شخص امی کر پوند امام مالک شرح موطا مز حدیث مبارک ابتدائی کتاب پوند ان والش پرن الحمدللہ یہ اخ روایت الحمدللہ رب العالمین یہ بیاکھ روایت الحمدللہ علی کل حال یہ بیاکھ روایت ترے چھ صحیح ترے پہ گژھِ عمل کریں پون ین وول مسلمان پور الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ غلط پرین بظاہر الحمدللہ درود و سلام ارسل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ما غلط عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما بوزان دپان لا واللہ قسم با اللہ قسم پروردگار سن یت کن چھن پرن بچ معیار بچ اصول لا واللہ ما هكذا علمنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یت کن چھن ہیچنامت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمو ہیچنائیس یل پوند آسیوان صرف گژھِ پرن الحمدللہ یا علی کل حال اور بوزن وول پر یرحمک اللہ اور ہبر واپس یہدیکم اللہ و یصلح بالکم یہ سنت ہراؤن نہ کیا